بلکہ شر طاقت برکات تحریک لبیک یا رسول اللہ آپ تشریف فرما دل دیا تھا گہرائیاں آج زانا غلامانہ محبت دنال خوش آمدید پیش کرنے کے قبلانوں اللہ آپ دے علم عمل عمر صحت اللہ پر کتاب آ فرمایا دو میں آچوں کے آنکھوں آمین آواز نہیں آئی ذرا آپ دین دا ہوتا دے رہے ہیں تسی دعا کرو اللہ صحت والی لمبی زندگی عطا فرمائے اللہ میرے امین مجاہدین نو اللہ پاک اور جذبہ ایمانی عطا فرمائے اللہ میرے امین مجاہدین دی اس تحریک نو تا قیامت قیامت تک بلکہ اوتھے تک جدو حضور دا جھنڈا پوری دنیا نے لہرائے دعا کرو اللہ میرے امین مجاہدین نو اور جذبہ ایمانی قوت ایمانی اللہ پاک ہو عطا فرمائے انہاں دے نال آستان والی حبب و شریف دے چشم و شفا سادہ لالا پیر خانہ اس مرد کلندر دی اولاد جنہاں نو جاگ دیا نبی پاک دی زیارت نصیب ہوندی سی میری مراد رومی حبب و شریف اللہ اکبر حضور قبلہ درویش با کمال حضور قبلہ درویش مفتی محمد یعقوب نقشبندی مجددی آستانہ علیہ حبب و شریف دے تاجدار آپ دے لخت جگر پیر طریقت آفتاب ولایت حضور قبلہ صاحبزادہ میاں حامد رضا محسن صاحب نقشبندی مجددی دامت برکات العالیہ آپ تشریف فرما خوش آمدید پیش کرنے ہیں اور انہاں دے نال قبلہ پیر طریقہ رہبر شریعت آلے نبی غلام علی پیر سید مستجاد حسین شاہ صاحب زیب سجادہ نشین علی پسید شریف آپ تشریف فرما اور انہاں دے نال صاحبزادہ والا شان صاحبزادہ میاں حسن رضا ظہیر صاحب نقشبندی مجددی آپ تشریف فرما خوش آمدید پیش کرنے ہیں صاحبزادہ پروفیسر محمد اویس نقشبندی مجددی آستانہ علیہ حبب و شریف خوش آمدید پیش کرنے ہیں اور انہوں نے لال پیر طریقت رہبر شریعت آستانہ علیہ چورا شریف دے چشم و شراب میری مراد آلِ علی غلام علی حضور قبلہ پیر سید عبداللہ غالب شاہ صاحب زیب سجادہ نشین آستانہ علیہ چورا شریف آپ تشریف فرما دل دیاں تھا گہرائیاں نال خوش آمدید پیش کرنے ہیں انہوں نے لال سرزمین آزاد کشمیر آستانہ علیہ نینی شریف سے عظیم چشم و چراغ جگر گوشہ غوث زمان حضور قبلہ پیر طریقت پیر شمس العارفین نقشبندی مجددی غزنوی زیب سجادہ نشین آستانہ علیہ نینی شریف آپ تشریف فرما دل دیاں تھا گہرائیاں نال خوش آمدید پیش کرنے ہیں اور انہوں نے لال رفیق سفر رفیق کاروانے اس کو محبت میری مراد آل نبی اولاد علی جگر گوشہ ولی کامل اے انہوں نے لکھتے جگر نے جنہ دی میرے قبلہ عالم نے بڑی محبت سی میری مراد پیر طریقت رہبر شریعت آفتاب چشت حضور قبلہ سید اسکر علی شاہ صاحب رحمت اللہ دار علیہ چشتی صابری زیب سجادہ نشین آستانہ علیہ ولودیاں شریف آپ سے چشم چراغ پیر طریقت رہبر شریعت آل نبی اولاد علی پیر سید ظہیر الحسن شاہ صاحب بخاری نائب امیر تحریک لبیک پاکستان سرزمین کاموں کی تشریف خوش آمدید پیش کرنے ہیں اور انہوں نے لال میرے شیخ کامل دے لکھتے جگر اس مرد کلندر دے لکھتے جگر جنہ دی ساری زندگی حضور دی شریعت دی پتندی کر دیا گزر گئی میری مراد اے اس مرد کلندر دے صاحبزادے جنہ نے پانی دا ایک گھونڈ بھی پینا ہوتا سی دوائی بھی کھانی سجا گھوڈا چک لینا دے کھپا گھوڈا بٹھا کے سنت مطابق اپنی زندگی گزاری میری مراد صاحبزادہ والا شان حضور قبلہ پیر محمد یار نقشبندی مجددی قبر صالح صاحب آپ بھی تشریف فرما اللہ آپ کا سایہ سلامت رکھے حضرت گرامی قدر صاحبزادہ حسین رضا رحیم صاحب حاضری پیش کر لے سن انہوں نے فوری بار جی بلا تاخیر میں گزارش کرنا ماں صاحبزادہ پروفیسر جی جی جی
ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦਾ ਸਾਹਿਬ ਆਜ਼ੀ ਪੇਸ਼ ਕਰ ਰਹੇ ਸਨ ਤੇ ਕਿਬਲਾ ਮੀਰ ਮੁਜਾਹਿਦੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਿਆਏ ਆਪ ਹੀ ਆਜ਼ੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਕਿਬਲਾ ਪ੍ਰੋਫੈਸਰ ਮੁਹੰਮਦ ਅਹਿਮਦ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਬਿਆਨ ਹੋਏਗਾ ਬਹੁਤ ਪਤਾ ਇੱਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾਰਾ ਲਗਾ ਦਿਓ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਉੱਚੀ ਬੋਲ ਮੇਰੇ ਵੀਰ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਸੁਣੀ ਸੁਣ ਹੋ ਜਾਏ ਤੇ ਦੂਜੇ ਜਿਹੜੇ ਮੂੰਹ ਕੱਢ ਲੈਂਦੇ ਨੇ ਗੁੱਠਾਂ ਚੋਂ ਬਾਹਰ ਸੁਣੀ ਜਾਣਦਾ ਰਹਿਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤੌਹੀਦ ਦਾ ਜ਼ਿਕਰ ਇੱਕ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਬਾਹਰ ਚਾਲੀ ਗਏ ਦਾ ਲਹਾਰ ਨਾਰਾ ਤਕਬੀਰ ਅਗਲਾ ਨਾਰਾ ਤੌਹੀਦ ਦੇ ਰਿਸਾਲੇ ਦਾ ਇਕੱਠਾ ਜ਼ਿਕਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਦੋਵੇਂ ਹੱਥ ਬੁਲੰਦ ਕਰਕੇ ਜ਼ੋਰ ਵੀ ਦੇ ਬਸ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਇਹ ਜਿਹੜੇ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲੇ ਨਾਰਾ ਰਿਸਾਲੇ ਮਾਸ਼ਾਅੱਲਾ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦਾ ਸਾਨੂੰ ਹੀ ਤੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹੀ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਸੀ ਬਾਬਾ ਜੀ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲੈ ਆਏ ਨੇ ਔਰ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਬਾਬਾ ਜੀ ਦਾ ਕਲਾਮ ਸਰਕਾਰੇ ਵਾਲਾ ਬਖਤਰੀ ਹਜ਼ਰਤ ਖਵਾਜਾ ਯੂਬ ਸਾਹਿਬ ਰਹਿਮਤੁਲਾਹ ਤਾਲਾ ਲਈ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਜੋ ਇੱਕ ਸ਼ੇਰ ਪੇਸ਼ ਕਰਕੇ ਜੋ ਮੈਂ ਪੜ੍ਹ ਰਿਹਾ ਸੀ ਔਰ ਜਿੱਥੋਂ ਮੈਂ ਛੱਡਿਆ ਉੱਥੋਂ ਕੰਟੀਨਿਊ ਕਰਨਾ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਨੂੰ ਮੇਰੇ ਮੁਰਸ਼ਦ ਚਾਚੂ ਜਾਣ ਦੀ